अल्लाह वबरकातुहू। लकल हम्दु या अल्लाह, सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। रमज़ान शरीफ का मुबारक महीना चल रहा है। इस महीने में जितना ज़्यादा हो सके अमाले सालिहा, नेक अमाल और सदक़ात व खैरात करने की कोशिश करें, क्योंकि इस महीने में जो आप खैरात व सदक़ात करोगे तो अल्लाह तबारक व तआला आपके अमाल में बहुत ज़्यादा नेकियां अता फरमाएगा। और अल्लाह तबारक व तआला ने ज़कात अदा करने का हुक्म दिया है। अच्छा, ज़कात हम निकालते हैं तो ज़कात निकालने से फ़ायदा क्या है? कुछ तो फ़ायदा होना चाहिए। रब यूं ही इरशाद नहीं फरमा दिया कि ज़कात अदा करो, तो ज़कात निकालने के लिए कुछ फ़ायदे हैं। अगर बंदा ज़कात निकालता है तो खुद बंदे के हक में वो फ़ायदा साबित होता है, क्योंकि अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, कामयाब है वो जो ज़कात अदा करते हैं, फलाह पाते हैं वो जो ज़कात अदा करते हैं। और फरमाता है जो कुछ तुम खर्च करोगे अल्लाह ताला उसकी जगह और तुम्हें देगा। यानी जो तुम अपने माल में अल्लाह के रास्ते में खर्च करोगे तो अल्लाह तबारक व तआला और उस माल में बरकत अता फरमाएगा। और फरमाता है जो लोग ज़कात अदा नहीं करते हैं उसके लिए बहुत बड़ा नुकसान है। नुकसान क्या है? फरमाया गया जो लोग बुख्ल करते हैं उसके साथ जो अल्लाह अपने फर्ज से उन्हें दिया, जो लोग बुख्ल करते हैं उसके साथ जो अल्लाह ने अपने फजल से उन्हें अता किया, यानी वो दौलत जो उनको अता किया गया है अल्लाह ने दिया है, अगर उसके साथ बुख्ल करते हैं और ये गुमान ना करें ये उनके लिए अच्छा है, बल्कि उनके लिए ये बुरा है। उसी चीज़ का क़यामत के दिन उनके गले में तोक डाला जाएगा। यानी माल इकट्ठा किया, माल जमा किया और उस माल को अगर कोई इंसान ज़कात नहीं अदा किया, उस माल से खैरात व सदक़ात नहीं अदा किया, तो क़यामत के दिन उस माल को तोक बना करके उसके गले में डाल दिया जाएगा। ये नुकसान है, कितना बड़ा नुकसान है। लेकिन अगर हम ज़कात अदा करेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला उस माल में और ज़्यादा बढ़ोतरी अता फरमाएगा और ज़्यादा बरकतें अता फरमाएगा उस माल में, अगर हम ज़कात खैरात व सदक़ात करेंगे तब। और सोना चांदी जमा करते हैं और उसे अल्लाह की राह में खर्च नहीं करते, और उसे अल्लाह की राह में खर्च नहीं करते तो उन्हें दर्दनाक अजाब की खुशखबरी सुना दो। उन्हें दर्दनाक अजाब की खुशखबरी सुना दो, जिस दिन जहन्नम की आग तपाई जाएगी और उनसे उनकी पेशानियाँ, उनकी करवटें, उनकी गर्दनें दागी जाएगी। जो लोग ज़कात अदा नहीं करते हैं, सोना चांदी जमा करके रखते हैं और उस सोने चांदी की ज़कात अदा नहीं करते, ज़कात नहीं निकालते हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि क़यामत के दिन उसी चीज़ से उनकी पेशानी को, उनकी करवट को और उनकी पीठ को दागा जाएगा। ये नुकसान है ज़कात ना अदा करने का। हदीस पाक में आता है, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि जो माल बर्बाद होता है, वो माल जो बर्बाद होता है ज़कात ना निकालने की वजह से वो माल बर्बाद होता है। लेकिन जो माल में ज़कात निकाला गया तो वो माल अल्लाह तबारक व तआला की हिफाजत में हो जाता है। जिसने अपने माल की ज़कात अदा की तो अल्लाह तबारक व तआला उस माल की खुद हिफाजत फरमाता है। तो आप जान सकते हैं कि ज़कात निकालने से हमारे माल में कमी नहीं आएगी, बल्कि हमारे माल हिफाजत में आ जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला उस माल को खुद हिफाजत फरमाएगा। अल्लाह तबारक व तआला हमारे माल में बरकत अता फरमाएगा। आप मिसाल के तौर पर समझ सकते हैं कि हम अगर ज़कात निकालेंगे तो हमारे माल में कमी आएगी या
اس مال میں بڑھوتری ہوگی یا برکتیں ہوگی. آپ مثال کے طور پر جان سکتے ہیں. مثال کے طور پر ہمارے اس انگلی میں ایک چھوٹی سی پھنسی ہو گئی. میں نے ڈاکٹر کے پاس گیا, میں نے ڈاکٹر کو دکھایا تو ڈاکٹر نے یہ کہا کہ جناب یہ پھنسی جو ہے, یہ زخم جو ہے, اندر میں گندا خون بھر چکا ہے. اس پھنسی کے اندر آپ کو اس کو چیر کر کے اس خون کو نکالنا پڑے گا. اگر اس زخم سے, اس پھنسی سے کچھ قطرے نکل جائیں گے تو آپ کا زخم ٹھیک ہو جائے گا. لیکن بندہ کیا کہتا ہے کہ جناب ڈاکٹر صاحب انگلی میری ہے, پھنسی میرے انگلی میں ہوئی ہے, ہم کیوں نکالنے دیں خون. وہ چلا جاتا ہے. کچھ دنوں کے بعد وہی پھنسی ناسور بن کر کے اس پوری انگلی کو خراب کر دیتی ہے. پھر وہ انسان ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے تو اب ڈاکٹر کہتا ہے کہ جناب پہلے آپ نے 2 قطرہ 3 قطرہ خون نہیں نکالا, نہ نکالنے کے بنا پر آج انگلی آپ کی پورے خراب ہو چکی ہے, آپ کی انگلی کاٹنا پڑے گا. پھر وہ بندہ, وہ انسان انکار کرتا ہے کہ نہیں انگلی میری ہے, میں کاٹنے نہیں دوں گا. وہ چلا جاتا ہے تو دھیرے دھیرے اس کا پورے ہاتھ سڑ جاتا ہے. جب وہ جاتا ہے ڈاکٹر کے پاس تو ڈاکٹر کہتا ہے جناب اب آپ کو پورے ہاتھ کاٹنا پڑے گا, کیونکہ آپ نے چھوٹی پھنسی ہوئی تھی اس وقت آپ نے خون نہیں نکالا اور وہ گندا خون پورے ہاتھ کو برباد کر دیا ہے, پورے ہاتھ کو خراب کر دیا. اب پورے ہاتھ کو کاٹنا پڑے گا. وہ انسان کہتا ہے کہ نہیں, میں کیوں کاٹوں ہاتھ کو, ہاتھ میرا ہے, میں کاٹنے نہیں دوں گا. وہ ڈاکٹر کے پاس سے چلا جاتا ہے. کچھ دنوں کے بعد پورے جسم ناسور بن کر کے جسم میں پورے وائرس پھیل جاتا ہے, گویا کہ وہ خود ایکسپائر ہو جاتا ہے. وہ خود اس کا جسم جواب دے دیتا ہے. اگر وہ انسان ڈاکٹر کے کہنے پر 2-3 قطرے گندا خون نکال لیتا تو اس کا جسم بھی بچ جاتا, اس کی انگلی بھی بچ جاتی, اس کا ہاتھ بھی بچ جاتا. اسی طریقے سے زکوٰۃ جو مال سے نکالا جاتا ہے یہ مال کا مائل ہے. اگر کوئی انسان مال سے زکوٰۃ ادا کر دیتا ہے 2.5%, اگر وہ ادا کر دیتا ہے تو وہ مال پاک ہو جاتا ہے, وہ مال پاک ہو جاتا ہے اور وہ حفاظت ہو جاتی ہے, وہ اللہ کے حفظ و امان میں وہ مال آ جاتا ہے. جب آپ زکوٰۃ اس میل کو آپ نکالیں گے تب, اگر آپ نہیں نکالیں گے تو وہ مال آپ کا مال تباہ و برباد ہو جائے گا, خراب ہو جائے گا. میں نہیں بلکہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ مال جو برباد ہوتا ہے زکوٰۃ نہ نکالنے کے بنا پر ہوتا ہے. اس لیے اپنے مال کی میل کو تم دور کر دو. جب مال کی میل دور ہو جائے گا تو وہ آپ کا مال پاک و صاف ہو جائے گا. جب آپ کا مال پاک ہو جائے گا, آپ کا مال صاف ہو جائے گا, وہی مال اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے اس مال کی حفاظت میں خود کروں گا. جب رب تعالیٰ آپ کے مال کی حفاظت کرے گا تو وہ مال کبھی برباد نہیں ہوگا, وہ مال کبھی تباہ نہیں ہوگا, وہ مال کبھی خراب نہیں ہوگا. اس لیے زکوٰۃ نکالنے کا حکم دیا گیا ہے. اور جو انسان زکوٰۃ نہیں نکالتے ہیں, حدیث پاک میں ہے کہ جو زکوٰۃ نہیں نکالتے ہیں, سونے چاندی کی زکوٰۃ ہو یا مال و دولت کی زکوٰۃ ہو, تو کل قیامت کے دن اسی چیز سے اس کو داغا جائے گا, اس کے گردن میں توق بنا کر کے اس چیز کو ڈال دیا جائے گا. یہ نقصان ہے زکوٰۃ نہ نکالنے کا. اور جو انسان زکوٰۃ ادا کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے مال میں اور ترقی عطا فرماتا ہے, برکتیں عطا فرماتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی مال کو حفاظت فرماتا ہے. اس لیے زکوٰۃ نکالنے کی کوشش کرو. یہ رمضان شریف کا مبارک مہینہ ہے. اگر اس مہینے میں آپ زکوٰۃ نکالو گے تو اس مہینے میں بے حساب و کتاب اللہ تبارک و تعالیٰ ثواب عطا فرمائے گا. اگر آپ نے زکوٰۃ نکالا تو یہ زکوٰۃ جو ہے کسی غریب مسکین فقیر کے ہاتھوں میں جائے گا. عید کے دن سب کوئی خوشی منائیں گے. کوئی غریب اگر خوشی نہ منائے گا تو ہو سکتا ہے
کہ آپ کے زکوٰۃ نکالنے کی وجہ سے عید کے دن وہ غریب انسان بھی خوشی منا سکے۔ اس لیے اس مبارک مہینے میں زکوٰۃ، صدقات و خیرات ادا کرنے کی کوشش کریں۔ اس لیے آپ کے پیسے سے کسی غریب کا چولہا جلے گا، آپ کے پیسے سے کسی غریب کی ضرورت پوری ہو جائے گی، آپ کے مال و دولت سے کسی غریب کی حاجت پوری ہوگی، تو اس سے بڑی بات کیا ہے؟ اس لیے اس مہینے میں جتنا زیادہ ہو سکے صدقات و خیرات اور